jungle. آج اللہ نے اس مقام پہ مجھے پہنچایا ہے کہ موقع دیا ہے کہ میں اس خواب کو پورا کر سکوں. میں پولیٹکس میں اس لیے آیا تھا کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ہمارے ملک کا پوٹینشیل تھا, میں نے خود دیکھا کہ یہ ملک اوپر جاتے ہوئے پھر نیچے آتا, کہ ایک گورننس سسٹم کا کولیپس دیکھا اور کرپشن کا. انشاءاللہ ہماری پوری کوشش ہوگی کہ ہم ان کو اکٹھا کریں, ہم یعنی ایک وہ ملک بنیں جو کہ لڑائیاں ختم کرے بجائے لڑائیوں کے اندر شرکت کرے, جو اب تک بدقسمتی سے ہم کرتے آئے ہیں اور اس سے پاکستان کو بہت نقصان پہنچا ہے. میں وہ پاکستانی ہوں جو شاید ہندوستان میں سب سے زیادہ واقفیت لوگوں سے ہے, ہندوستان سارا پھیرا ہوا کرکٹ کی وجہ سے. میں وہ پاکستانی ہوں جو سمجھتا ہوں کہ اگر ہمارے اور پاکستان اور ہندوستان کے تعلقات اچھے ہوتے ہیں تو یہ برے صغیر کے لیے بہتری ہے. اگر ہم یہ غربت کم کرنا چاہتے ہیں برے صغیر میں, جو کہ سب سے نمبر ون پرائیورٹی ہونی چاہیے کسی بھی گورنمنٹ کی, تو سب سے بہتر یہ ہو کہ ہماری ایک دوسرے سے ٹریڈ ٹائز چلیں, ہم ایک دوسرے سے تجارت کریں, اور جتنا ہم تجارت کریں گے دونوں ملکوں کا فائدہ ہے. میں یہ چاہوں گا کہ اگر ہندوستان کی لیڈرشپ تیار ہے, ہم بالکل تیار ہیں کہ ہم اپنی تعلقات بہتر کریں.